बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच टू मच में खुश आमदीद और अहमद मोहम्मद की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं पहले भी कुछ व्लॉग्स में बता चुका हूँ कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक मुकम्मल फिफ्थ जनरेशन वॉर का आगाज़ कर दिया गया है। और बदकिस्मती की बात यह है कि ज़्यादातर पाकिस्तानी इस बात से मुकम्मल तौर पर लाइल्म हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐसी गहरी साजिशें की जा रही हैं, और इसमें जो सबसे ख़तरनाक साजिश की जा रही है ये फिफ्थ जनरेशन वॉर है। इस साजिश में मेन टारगेट बनाया गया है वो है पाकिस्तानी फ़ौज। पहले इस जंग को मुख्तलिफ तरीके से लड़ा जा रहा था। मसलन सबसे पहला जो निशाना था वो पाकिस्तानी फ़ौज के मुख्तलिफ तामीराती प्रोजेक्ट्स थे। फेसबुक के ज़रिए, ट्विटर के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए, यानी कि हर मीडिया इस्तेमाल करके ये बावर कराने की कोशिश की जा रही थी कि पाकिस्तान की फ़ौज ने सारा मुल्क खा लिया है, पूरा मुल्क कब्ज़े में कर लिया है। यानी कि वो अक्सर एक कौमी तराना था, ये वतन हमारा है, हम पासबां इसके। इसको उन्होंने एक तंज़िया सटायर में तब्दील कर दिया और इसको बना दिया जी ये वतन तुम्हारा है, हम तो खाम खा इसमें। इस तरह के मुख्तलिफ ट्रेंड्स जो है वो चलाए जाते रहे, और बदकिस्मती से इन ट्रेंड्स को चलाने में सबसे आगे जो तबका था वो हमारे सियासतदान और हमारे सहाफ़ी थे। बहुत सारे सहाफ़ी हैं जो ये काम मेन स्ट्रीम मीडिया पर तो नहीं कर सकते, लेकिन उन्होंने अपने जो यूट्यूब चैनल्स बनाए हुए हैं उसके ज़रिए उन्होंने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया। जब ये प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल ना कर सका तो फिर इन मुल्क दुश्मन नाम नहाद सहाफ़ती टोले और सियासतदानों ने अपनी तोपों का रुख पाकिस्तान की फ़ौज की तारीख की तरफ मोड़ दिया, और फ़ौज को तज़हीक और तंज़ का निशाना बनाने के लिए सबसे अहम जो वाक़या जो अलमिया हमारी तारीख़ में रोनमा हो चुका है वो 1971 का सानिया है। और इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि 1971 की जंग के सिलसिले में मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज को हथियार डालने पड़े, मगर उस चीज़ को इन सहाफ़ियों ने, इस नाम नहाद सहाफ़ियों ने, बल्कि मुल्क दुश्मन सहाफ़ियों ने और ये मुल्क दुश्मन सियासतदानों ने जो खाते पाकिस्तान का हैं मगर उनकी वफ़ादारियाँ बैरून मुल्क हैं, उनके बैरूनी अकाओं के साथ जुड़ी हैं, उन्होंने इन वाक़यात को इस तरीके से पेश करना शुरू किया कि जैसे पाकिस्तानी फ़ौज बहुत नॉन प्रोफेशनल तरीके से लड़ी थी। उससे पहले भी बहुत सारे प्रोपेगेंडे हैं, उसके लिए बहुत सारे व्लॉग्स बनाने पड़ेंगे उसको क्लियर करने के लिए। लेकिन सबसे ज़्यादा इन्होंने इस चीज़ का प्रोपेगेंडा किया कि ये बुज़दिल फ़ौज है, ये निकम्मी फ़ौज है, इन्होंने यानी कि बहुत सारे ऐसे इल्ज़ामात हैं जिनको यहाँ पर जिक्र नहीं किया जा सकता, आप लोग सब जानते हैं। इस चीज़ को क्लैरिफाई करने के लिए मैंने थोड़ी सी तहकीक की ज़ाती लेवल पे, और मुझे बहुत सारा मवाद मिला। उनमें से एक सिर्फ रेफरेंस जो है वो मैं आपको आज की वीडियो में, आज के व्लॉग में मैं आपको पेश करने जा रहा हूँ। ये मवाद या रेफरेंस मैंने पहले भी एक व्लॉग में कहा था कि मैं जो भी आपको सबूत या मवाद पेश करूँगा वो पाकिस्तान के अंदर से नहीं होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर का जो मवाद होगा या जो उसके सबूत होंगे वो ज़ाहिर है वो एक तरफा माने जाएंगे। ये जो जितने भी सबूत हैं या रेफरेंसेस हैं ये मैं पेश करूँगा ये दुश्मन मुल्क की तरफ से होंगे, यानी कि भारत की तरफ से होंगे। इस सिलसिले में भारत के जो उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जो 1971 में भारतीय फ़ौज की कमांड कर रहे थे, जनरल साहब मानिक शाह। जनरल साहब मानिक शाह ने बहुत सारे इंटरव्यूज़ हैं, आप यूट्यूब पे चेक करेंगे आपको इंटरव्यूज़ वगैरह मिल जाएंगे। उनमें से एक इंटरव्यू बीबीसी के भारतीय नामा नगार करण थापर को दिया था।
کرن ٹھاپر کا جو انٹرویو ہے اس کے وہ کافی یعنی کہ لمبا انٹرویو ہے، تو میں سارا انٹرویو جو ہے وہ اس ویلاگ میں پیش نہیں کروں گا، میں صرف اتنا حصہ پیش کروں گا، اس کی جو وائس آپ کو دکھاؤں گا جو کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان مشرقی پاکستان کا جو محاذ جنگ تھا اس کے متعلق ہے۔ When you took up that job, Chief of Army Staff, did you anticipate that you were going to be leading India into perhaps the most decisive battle of the 50 years of its existence? No, at that time we didn't. You remember, I took over in 1969. At that time there was no problem. East Pakistan was there, there was no trouble anywhere. So you expected a sort of routine job, smooth sailing? I thought I'd just command my army, that's all. Events turned out very differently, didn't they? Yeah, it turned out different. ناظرین، انٹرویو کے اس حصے میں کرن ٹھاپر نے جنرل صاحب مانک شاہ سے سوال کیا کہ جب وہ آرمی چیف بنائے جا رہے تھے، یعنی کہ بھارتی فوج کی جب کمانڈ ان کے پاس آ رہی تھی، تو کیا ان کے ذہن میں کبھی آیا تھا وہ بھارتی فوج کی قیادت اس جنگ کے لیے کریں گے جو کہ بھارت کی تاریخ میں ایک بہت ہی کلیدی اور تاریخی حیثیت اختیار کر جائے گی؟ اس پر جنرل سیم مانک شاہ نے جو جواب دیا وہ بڑا اہم جواب ہے۔ انہوں نے کہا جی میرا خیال تھا کہ میں آرمی چیف بننے کے بعد جو روٹین کے کام ہے، جو روٹین کی ذمہ داریاں ہوں گی، بس اسی کو پورا کروں گا، اور میرے ذہن میں دور دور تک کسی ایسے محاذ جنگ کا کوئی خیال نہیں تھا۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ اس وقت 1969 میں مشرقی پاکستان مغربی پاکستان دونوں جگہوں پر کوئی مسئلہ نہیں تھا، امن و امان تھا، ہمارے دونوں بارڈر پہ کوئی خاص مسئلہ نہیں تھا، تو میرا نہیں خیال تھا کہ ہم پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی جنگ ہو سکتی، یعنی کہ ان کے جو الفاظ ہیں ان کا جو مطلب ہے وہ یہ بنتا ہے۔ اور لیکن اس تناظر میں ہمیں ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ جب جنرل صاحب مانک شاہ نے بھارتی فوج کی کمان سنبھالی، اسی وقت پاکستان کے اندر غالباً 24 یا 25 فروری کو جنرل ایوب خان نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا اور اپنے اقتدار سے علیحدہ ہو گئے تھے، اور اقتدار جو ہے جنرل یحییٰ خان کے سپرد کر دیا گیا تھا۔ اور اسی وقت سے تھوڑا سا پہلے 3-4 مہینے پہلے پاکستانی عوام سڑکوں پر نکل آئے تھے، اور بہت ہی اہم مسئلے کے لیے سڑکوں پر نکلے تھے کہ مسئلہ تھا جی چینی جو ہے 4 آنے مہنگی ہو گئی تھی، اور حالانکہ اس وقت جو تھے دوسری جو بھارت کی تو آپ بات چھوڑے، دوسرے ممالک کی جو سازشیں تھیں پاکستان کے خلاف عروج پر تھیں، مگر پاکستانی عوام کا اس وقت شعور دیکھیں کہ ان کے لیے مسئلہ جو تھا وہ چینی زیادہ اہم، چینی کی جو دستیابی ہے وہ زیادہ اہم مسئلہ تھا۔ ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ چینی جو ہے وہ 4 آنے مہنگی ہو گئی تھی۔ حالانکہ یہ اس انٹرویو میں تو اس چیز کا ذکر نہیں کیا گیا، لیکن ویسے میں آپ کو ایک تاریخی معلومات کے طور پر بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایوب خان کے دور سے پہلے پاکستان میں چینی کا کسی کو پتہ بھی نہیں تھا، صرف امیر ترین لوگ چینی کا استعمال کرتے تھے، اور وہ چینی باہر سے درآمد کی جاتی تھی، یعنی کہ یورپ سے یا دوسرے ملکوں سے منگوائی جاتی تھی۔ پاکستان میں جو عام عوام ہیں انہوں نے کبھی چینی کی شکل بھی نہیں دیکھی تھی، اور 1962 میں ایوب خان کے دور میں چینی کے کارخانوں کو قائم کرنے کا منصوبے بنائے گئے، اور مختلف جگہ پہ چینی کے کارخانے پرائیویٹ سیکٹر میں قائم کیے گئے، اور 1964 میں غالباً چینی جو ہے پاکستانی مارکیٹ میں آنا شروع ہوئی اور عام عوام کے لیے دستیاب ہوئی۔ اس سے پہلے پاکستانی عوام نے کبھی چینی کی شکل بھی نہیں دیکھی تھی، مگر چینی میں پتہ نہیں کیا وہ تھی، ایک طلسم تھا یا جادو تھا کہ کچھ ہی عرصے میں پاکستانی عوام چینی کے دیوانے ہو گئے، اور چینی کے لیے پاکستان کی تمام سیاسی اور قومی مصلحتوں کو انہوں نے اٹھا کر پرے پھینک دیا، اور صرف چینی کے نعرے جو تھے وہ لگنے شروع ہو گئے۔ Field Marshal, let's talk about the Bangladesh war. It's what you're really remembered for by practically every Indian.
It was an amazing campaign. In 13 days, you brought the Pakistan army to its knees. What was the most frightening moment for you? You know, I had no secrets from Mrs. Gandhi, the Prime Minister. I used to see her every morning at her house at 8:30. I'd have coffee with her. There'd be a crowd outside and we'd walk outside. I'd tell her everything that had happened in the last 24 hours and what I intended doing in the next 24 hours. About the 5th day of the conflict, I'd gone there. Everything had gone wrong. The Navy had lost the kukri. The Air Force had lost a lot of aircraft on the ground. My advances in Bangladesh were halted. And as usual, I'd gone there, had coffee, and I said, Prime Minister, I've got bad news for you. I told her what had happened. इंटरव्यू के इस हिस्से में करण थापर सवाल करता है जनरल सैम मानिक शाह से कि चले हम वापस बांग्लादेश जंग की तरफ चलते हैं। ये वो जंग थी जिसमें सिर्फ 13 दिनों के अंदर अंदर आपकी क़यादत में भारतीय फ़ौज ने पाकिस्तानी फ़ौज को हथियार डालने पर मजबूर कर दिया। मज़ीद वो ये कहता है कि क्या इस जंग के दौरान कोई ऐसा लम्हा आया जिसमें आप बहुत ज़्यादा खौफज़दा थे या परेशान थे। इसके जवाब में जनरल सैम मानिक शाह कहता है कि जब से जंग की कार्रवाइयाँ शुरू हुई तो उसने भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी से कोई भी चीज़ नहीं छुपाई थी। कहते रोज़ाना 8:30 बजे वो वज़ीर आज़म हाउस पहुँच जाता था। वहाँ पर वज़ीर आज़म के साथ चाय पीता था और वज़ीर आज़म हाउस में या लॉन में टहलते हुए मैं मिसेस इंदिरा गांधी को पिछले 24 घंटों में होने वाले तमाम वाक़यात बताता था और अगले 24 घंटों में जो भी मैं एक्शन करने का इरादा रखता था, कहते वो तमाम तफसीलात जो है उसके बारे में मैं वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी को आगाह कर देता था। कहते जो 5वां दिन हुआ, यानी कि 5वां दिन जो बनता है वो बनता है जी 9 दिसंबर। 9 दिसंबर को जब जनरल सैम मानिक शाह मिसेस इंदिरा गांधी के घर यानी कि वज़ीर आज़म हाउस में पहुंचा तो कहते हैं मैं काफ़ी परेशान था, बल्कि बहुत परेशान था। कहते उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान की बहरिया ने या नेवी ने हमला करके भारतीय बहरिया का एक जंगी जहाज़, एक बड़ा बहरी जंगी जहाज़, खुकरी उसका नाम था, KHUKRI, खुकरी को तबाह कर दिया था। इसके अलावा पाकिस्तान एयर फोर्स ने हमला करके भारतीय एयर फोर्स के बहुत से जहाज़ ज़मीन पर ही तबाह कर दिए थे। और ये ख़ास तौर पे पाकिस्तान ने हमला किया था क्योंकि पाकिस्तान को नज़र आ रहा था कि वहाँ से जो जंग जीतना वैसे बहुत मुश्किल है, मगर वो अपनी तरफ से भारत को हर मुमकिन नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे थे। तो मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तान एयर फोर्स ने हमला करके भारत के आसपास जितने भी हवाई अड्डे थे वहाँ पर बैक वक्त हमला किया और बहुत से जहाज़ों को ज़मीन पर ही तबाह कर दिया था। तीसरा उसने ये बताया कि हमारा जो ज़मीनी फ़ौज का हमला था मशरक़ी पाकिस्तान में, उसको मौसर तरीके से पाकिस्तानी फ़ौज ने रोक दिया था, यानी कि ज़मीनी हमला भी भारत का नाकाम बना दिया गया था। यानी कि उनकी बहरी को फ़ौज को भी ज़बरदस्त नुकसान उठाना पड़ा, एयर फोर्स को भी, भारतीय एयर फोर्स को भी बहुत नुकसान उठाना पड़ा। इसके अलावा भारत की जो ज़मीनी फ़ौज थी उसका भी प्लान मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया गया था। अब ये नारे उसने बताया कि ये बातें उसके लिए बड़ी परेशान कुन थी और यही बात जो है मैंने वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी को बता दी। इसके जवाब में वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी ने कहा कि हर दिन कोई अच्छा दिन नहीं होता और कल जो है शायद अगले दिन कुछ दिनों में हालात बेहतर हो जाएं। तो ये बात तुमने आगे किसी और को नहीं बतानी और इसको आप बिल्कुल नॉर्मल तरीके से अपने तक ही रखना है, इस बात को ज़्यादा फैलने नहीं देना। Looked at me and smiled. You can't win every day, Sam. And then she turned around and said, anyway, Sam, we won't tell anybody. We'll still go outside.
let everybody know as if nothing has happened. About 10 o'clock in the morning, I was in my office, in my operations room. Everything was going according to plan. I rang up, she was in a cabinet meeting. And I told her, Sam, she said, yes. I said, everything's going beautifully. She put the phone down, thank you. She dismissed the cabinet. And then she rang up, please, Sam, come over, quickly, come over. I said, everything's going all right, yeah? She said, please come over. I went and saw her and I told her what. She said, I was so worried. Were you worried? I said, of course I was worried. इंटरव्यू के इस हिस्से की बात का तस्करा मैं पिछले हिस्से में भी कर चुका हूँ, जिसमें इंदिरा गांधी ने जनरल सैम मानिक शाह से कहा कि हर जनरल के लिए हर दिन अच्छा नहीं होता, बाद में सूरत हाल जो है ना वो बेहतर हो जाएगी. और कहते हैं अगले ही दिन यानी कि 24 घंटे बाद मैंने दोबारा फ़ोन किया इंदिरा गांधी को, क्योंकि हालात जो थे वो भारत की तरफ पलटा खा चुके थे और भारत बेहतर पोजीशन में जा रहा था. तो इसके जवाब में इंदिरा गांधी ने उसको शुक्रिया कहा और फ़ोन बंद कर दिया. उसके बाद उनको कैबिनेट मीटिंग थी, वो इंदिरा गांधी उस मीटिंग से फारिग हुई और साथ ही सैम मानिक शाह को फ़ोन किया, पूछा कि जल्दी आओ उसके दफ्तर. कहते जब मैं उसके दफ्तर गया तो उसने कहा कि क्या तुम बहुत परेशान थे? तो कहते मैंने कहा कि या तो आप भी बहुत परेशान थी. मुझे कहा हाँ ये बात तो है, मैं भी बहुत परेशान थी. बस इसमें इतने हिस्से में बस इस बात का थोड़ा सा जिक्र किया गया और ज़्यादा कोई अहम बात इस हिस्से में नहीं की गई. An amazing coincidence. Field Marshal, let me take you back to the Bangladesh war. To what extent did you win because the Pakistan military leadership proved to be incompetent? For instance, I gather they had no fallback strategy to defend Dhaka. No, it's not true. The Pakistan army in East Pakistan fought very gallantly, but they had no chance. They were 1,000 miles away from their base. I'd had 8 or 9 months to make my preparations. I'd got a superiority of almost 15-1. They just had no chance, but they fought very gallantly. नाज़रीन, ये इंटरव्यू का सबसे अहम हिस्सा है. इस हिस्से में करन थापर ने जनरल सैम मानिक शाह से सवाल किया कि भारत की फतह की वजह क्या पाकिस्तानी फ़ौज की लीडरशिप और फ़ौज के जो मुख्तलिफ अनासर हैं उनकी नाअहली और बुज़दिली थी या उनकी नातजर्बाकारी थी. इसके जवाब में जनरल सैम मानिक शाह ने बहुत अहम जवाब दिया. इस जवाब में जनरल सैम मानिक शाह ने कहा कि पहली बात तो ये कि पाकिस्तानी फ़ौज जो थी वो अपने मरकज़ से 1000 मील से ज़्यादा फासले पर थी. ये फासला असल में 1000 मील जो है ये हवाई फासला आप समझ लें, असल जो फासला था वो इससे 3 गुना ज़्यादा था. इसके बारे में मैं आपको एक अलहदा व्लॉग में इसकी चीज़ की वजाहत करूँगा. पहली बात उन्होंने जनरल सैम मानिक शाह ने कही कि पाकिस्तानी फ़ौज अपने मरकज़ से 1000 मील से ज़्यादा से फासले पर अपनी जंगी कार्रवाइयाँ कर रही थी. दूसरा उसने कहा कि मैं यानी कि भारतीय फ़ौज जो थी वो अपनी सारी जंगी तैयारियां 8 या 9 मील के फासले से कर रहे थे. लेकिन उसने कहा कि पाकिस्तानी फ़ौज बहुत बहादुरी से, बहुत दलेरी से लड़ी और जम कर लड़ी, मगर उनके जीतने का, उनकी फतह का कोई चांस नहीं था, क्योंकि कोई ज़मीनी हालात जो थे वो किसी भी तरह पाकिस्तानी फ़ौज के हक़ में नहीं थे. हर चीज़ पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ जा रही थी और उनके जीतने का कोई सवाल नहीं था. और आखिर में उसने मज़ीद कहा कि जो भी है वो बहुत दलेरी से, बहुत बहादुरी से जंग में लड़े. यहाँ पर जनरल सैम मानिक शाह ने एक अहम बात ये भी बताई कि मशरक़ी पाकिस्तान के महाज पर भारतीय फ़ौज की तादाद पाकिस्तानी फ़ौज से 50 गुना ज़्यादा थी. इस 50 और 1 के तनासब से
پاکستانی فوج کے لیے جنگ جیتنے کا کوئی امکان نہیں تھا. اس نے کہا دے ہیڈ نو چانس، یعنی ان کے پاس جنگ جیتنے کا کوئی امکان نہیں تھا. مگر اس نے بار بار 2-3 دفعہ یہاں پر تسلیم کیا کہ پاکستانی فوج انتہائی بہادری، انتہائی دلیری سے لڑی، مگر ان کے جنگ جیتنے کا دور دور تک کوئی امکان نہیں تھا. تمام زمینی حقائق پاکستانی فوج کے خلاف تھے. Is it in fact true that there was a young Pakistani captain, Ehsan Malik, who defended his garrison so stoutly at Kamalpur that in fact you sent him a personal letter? That's quite true. And we tried to capture a place called Hilly, which he was defending, and we tried very hard and we didn't succeed until about the 3rd attempt. And he fought gallantly, and I did send him a personal letter. And when I went to Pakistan after the conflict, I went twice. I mentioned it there to their chief that I think that boy should be given a gallantry award. He fought magnificently. And did they, or did they hold your recommendation against him? I don't know. I said he fought gallantly. انٹرویو کے اس حصے میں کرن تھاپر نے جنرل سیام مانک شاہ سے سوال کیا کہ کیا یہ بات صحیح ہے کہ آپ نے ایک پاکستانی نوجوان کپتان احسان ملک کی بہادری کے بارے میں ایک ذاتی طور پر ایک خط لکھا. اس پر جنرل سیام مانک شاہ نے جواب دیا کہ ہاں یہ بات بالکل صحیح ہے. اس نے بتایا کہ اس وقت مشرقی پاکستان میں ایک جگہ تھی کمال پور کا ایک علاقہ تھا ہیلی اسٹریٹجی کے لحاظ سے، حکمت عملی کے لحاظ سے بہت ہی اہم علاقہ تھا. وہاں کی جو گیریزن تھا اس کی کمانڈ کیپٹن احسان ملک کے پاس تھی. بھارت نے اس جگہ پر قبضہ کرنے کے لیے ایک بڑا زوردار حملہ کیا، مگر وہ حملہ بری طرح ناکام بنا دیا گیا اور بھارتی فوج کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا گیا. اور کچھ جگہ پر لکھا ہے کہ سینکڑوں کی تعداد میں بھارتی فوجی مارے گئے. اس کے بعد انہوں نے دوبارہ وہاں پر حملہ کیا. دوبارہ اس حملے کا وہی اثر ہوا، بھارتی حملہ بری طرح ناکام بنا دیا گیا. اس کے بعد ٹینکوں کے ساتھ ہوائی حملے بھی کیے گئے، ٹینکوں کے ساتھ بھی حملہ کیا گیا، بھاری توپ خانے سے بمباری بھی کی گئی. تیسرا جو حملہ تھا وہ بہت کاری اور شدید تھا. تیسرے حملے کے بعد جا کے وہ اس علاقے پر بڑی مشکل سے قبضہ کر سکے. اور اسی چیز کا ذکر کرتے ہوئے جنرل سیام مانک شاہ کہتے ہیں کہ احسان ملک نے بہت ہی بہترین طریقے سے اس علاقے کا دفاع کیا اور ہماری 2 کوششوں کو ناکام بنایا، اور تیسری کوشش میں بھی ہم بڑی مشکل سے کامیاب ہوئے. اس لیے میں نے اس کی بہادری کی، اس کی دلیری کی تعریف میں کے لیے میں نے اس کو ذاتی طور پر ایک خط لکھا. اور کہتا ہے اس کے بعد جب پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ جو جنگ ختم ہو گئی، اس کے بعد میں 3 دفعہ پاکستان گیا. وہ جنگ کے بعد اکثر اوقات جو ہے مذاکرات کے لیے فوجی افسران ایک دوسرے ملکوں میں آتے جاتے ہیں. کہتا میں 3 دفعہ پاکستان گیا اور میں نے وہاں کے جو چیف تھا اس کو میں نے بتایا کہ آپ کو اس لڑکے کو، یعنی کہ وہ بوائے بولتے ہیں تو بوائے مین کے اس کپتان احسان ملک کی بات کر رہے تھے کہ احسان ملک نے بہت ہی بہادری سے اپنے علاقے کا دفاع کیا، بڑی بہادری سے لڑا، اور اس کو بہادری کا آپ کا جو اعلیٰ ترین جو فوجی اعزاز ہے یا تمغہ ہے اس لڑکے کو لازمی دینا چاہیے. اس پر دوبارہ کرن تھاپر نے سوال کیا کہ کیا پاکستانی فوج نے کیپٹن احسان ملک کو بہادری کا تمغہ دیا؟ تو اس نے کہا اس بارے میں مجھے نہیں پتہ، لیکن میں نے ان کو بتایا کہ یہ جو لڑکا ہے، اس لڑکے نے، اس نوجوان کپتان نے بہت ہی بہادری سے ہماری فوج کا سامنا کیا اور ہمیں بہت زیادہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، اور اس نے بہت ہی بہادری سے اپنے علاقے کا دفاع کیا، بڑی بہادری اور دلیری سے لڑا. پیارے پاکستانیوں، آخر میں چند باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. 1971 بھی تاک ہندسہ تھا اور اب 2021 بھی تاک ہندسہ ہے. جو لوگ ریاضی
پڑھتے ہیں یا ریاضی سمجھتے ہیں ان کو پتہ ہے تا کسے کا مطلب کیا ہوتا ہے. اس وقت بھی پاکستان کے اندر شدید خلفشار اور یہ ہجانی قسم کی سیاست پیدا کی گئی تھی. مشرقی پاکستان کے چلو مسئلے کچھ اور تھے مگر مغربی پاکستان میں تو وہ مسئلے نہیں تھے نا. مغربی پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ جو اس وقت بن رہا تھا وہ تھا جی چینی, میٹھا, جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کھنڈ. یعنی کہ اس وقت پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف سازشیں ہو رہی تھیں. بھارت, اسرائیل اور دوسرے ملک سارے مل کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کے در پہ ملے. مگر قربان جاؤں اس وقت کے ہمارے جو بزرگ تھے ان کے لیے سارے مسئلے اہم نہیں تھے. ان کے لیے اہم مسئلہ تھا منہ کا میٹھا, چینی. اور یہ وہ چینی تھی جو 1971 سے کچھ ہی عرصہ پہلے, چند سال پہلے ان کے منہ کو لگی تھی, اور وہ ایسی ظالم منہ کو لگی کہ ان کی عقل کو کھا گئی. یعنی کہ میٹھا جو تھا ان کی عقل کو چاٹ چکا تھا. بجائے کہ یہ میٹھے کو چاٹ کر مزہ لیتے, میٹھا ان کی عقل کو چاٹ چکا تھا. اب 2021 میں بھی پاکستان کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے, اور جو لوگ سنیں گے اس ولاگ کو انہیں پتہ ہے کہ وہ بھی اتنے بچے نہیں ہیں. ان کو پتہ ہے کہ افغانستان میں کس قدر سازشیں ہو رہی ہیں. بھارت اتنا پیسہ افغانستان میں خرچ کر رہا ہے تاکہ پاکستان کو نقصان پہنچا سکے. بھارت اپنی جگہ تیار بیٹھا ہے. اس کے بعد ہمارے جو معاشی حالات ہیں وہ خراب ہیں. کرپشن نے پہلے ہی ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہوا ہے. قرضوں کے پہاڑ کھڑے کر دیے گئے ہیں اس ملک کے اوپر. ایکسپورٹ ہماری بہت کم ہے, امپورٹ بہت زیادہ ہے. اور یہ مجھے نہیں سمجھ آتی ہے پاکستانیوں کو یہ بات کب سمجھ آئے گی کہ کوئی بھی ملک زیادہ چیزیں خرید کر اور کم چیزیں بیچ کر کوئی بھی ملک دنیا میں ترقی نہیں کر سکتا. یعنی اب اگر آپ اپنے پاکستان کو اگر اپنا گھر سمجھیں اور اپنے گھر کی مثال لیں, اگر کوئی گھر کا سربراہ کہے کہ جی میں زیادہ سے زیادہ قرضے لے کر اپنے گھر میں ہر چیز لے آؤں گا اور کمائی ہو نہ ہو خود ہی میرے بچے اپنے یہ سارے قرضے اتارتے رہیں گے, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ذی شعور عورت جو ہوگی اپنے مرد کی اس بات کو تسلیم کرے گی, یا اولاد اس بات کو مانے گی کہ بلا وجہ یاشی کے کرنے کے لیے ہم زیادہ سے زیادہ قرضے لے کر گھر کے اندر چیزیں اکٹھی کر لیں اور بعد میں ہمیں اگلی نسلوں کو سارا قرضہ ادا کرنا پڑے. اب پاکستانیوں کو خود سوچنا پڑے گا. ان کو وقتی طور پر منہ کا میٹھا چاہیے, چینی چاہیے, مٹھائی چاہیے, یا اپنے بچوں کا مستقبل چاہیے. اور میرا خیال ہے کوئی بھی باشعور, ذی شعور, سمجھدار باپ ہوگا جس کی اولاد ہے, جو اپنی اولاد سے حقیقی پیار کرتا ہے, وہ کبھی بھی اپنے منہ کے وقتی ذائقے کے لیے, وقتی میٹھے کے لیے کبھی بھی وہ اپنی اولاد کا مستقبل داؤ پر نہیں لگائے گا. پاکستانیوں اب آپ کو خود غور کرنا ہوگا. آپ خود سوچ لیں کہ آپ کو اپنے بچوں کا مستقبل عزیز ہے یا اپنے منہ کا جو وقتی میٹھا ہے وہ عزیز ہے. اس سوال کا جواب آپ کو سوچنا ہوگا. نہیں سوچیں گے تو دنیا آپ کو اچھی طرح سمجھائے گی کہ جو قومیں اپنے مستقبل کے بارے میں نہیں سوچتی ان قوموں کا کیا حشر ہوتا ہے. پاکستانی کوئی نئی یا نرالی قوم نہیں ہے. دنیا کی قوم کے رہنے کے لیے, زندہ رہنے کے لیے, قائم رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ قانون, کچھ ضوابط بنائے ہیں. اگر جب تک وہ قوم ان قانون, ان ضوابط, ان اصولوں پر چلتی رہے گی وہ قوم قائم رہے گی. اور جس دن اس قوم نے ان اصولوں پر, ان ضوابط پر چلنا چھوڑ دیا, اس قوم کے موجود رہنے کا جواز ختم ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق وہ قوم مٹ جاتی ہے. اللہ نہ کرے پاکستان کے ساتھ ایسا ہو. اس لیے پاکستان کے بارے میں سوچیں, کرپشن فری پاکستان کے بارے میں سوچیں. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی.
اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہو تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیجئے گا تاکہ آپ کو مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کو ملتی رہے. بہرحال اس وقت کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.